आम इंतखाबात के लिए पोलिंग 8 फरवरी 2024 को होगी। इलेक्शन कमीशन ने इलेक्शन शेड्यूल जारी कर दिया। कागजात नामजदगी 19 दिसंबर तक वसूल किए जा सकेंगे। 20 से 22 दिसंबर तक उम्मीदवार कागजात नामजदगी जमा करा सकेंगे। उम्मीदवारों की इब्तदाई फहरिस्त 23 दिसंबर को आवेजा की जाएगी। 24 से 30 दिसंबर तक कागजात की जांच पड़ताल होगी। कागजात वापस करने की आखिरी तारीख 12 जनवरी। उम्मीदवारों की हतमी फहरिस्त 11 जनवरी को जारी की जाएगी। इंतखाबी निशान 13 जनवरी को जारी किए जाएंगे। कागजात नामजदगी मंजूर या मुस्तरद होने के खिलाफ अपीलों की समाअत 3 जनवरी तक होगी। एपलेट ट्रिब्यूनल 10 जनवरी तक अपीलें निपटाएंगे। सुप्रीम कोर्ट ने लाहौर हाई कोर्ट का फैसला मुअत्तल कर दिया। इलेक्शन कमीशन को फौरी इंतखाबी शेड्यूल जारी करने का हुक्म। लाहौर हाई कोर्ट की दरखास्त पर मजीद कार्रवाई से रोक दिया। केस अपने पास मंगवा लिया। हुक्मनामे में कहा गया इंतखाबात का इनेकाद आइन का तकाजा है। हाई कोर्ट का फैसला सुप्रीम कोर्ट के फैसले से मुतजाद है। लाहौर हाई कोर्ट के जज ने मिसकंडक्ट का मुजाहिरा किया। लाहौर हाई कोर्ट का जज पंजाब के बाहर से मामलात पर कैसे फैसला दे सकता है। सिंगल जज ने गैर मामूली उजरत में फैसला दिया। किसी को जमहूरियत डीरेल नहीं करने देंगे। दरखास्त गुजार उमैर न्याजी ने जमहूरी अमल में रुकावट डाली। क्यों ना उमैर न्याजी के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई की जाए। दरखास्त गुजार उमैर न्याजी को तौहीन अदालत का शो कॉज नोटिस जारी। वफाकी और सूबाई हुकूमतों को भी नोटिस जारी। पीर को डीआरओज और आरओज की तरबियत का दोबारा से आगाज करेंगे। सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन की यकीन दहानी। समाअत गैर मुय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी। निगरान हुकूमत का महंगाई में पिसे आवाम के लिए बड़ा रिलीफ। पेट्रोल 14 रुपए, डीजल 13 रुपए 50 पैसे फी लीटर सस्ता। पेट्रोल की नई कीमत 267 रुपए 34 पैसे हो गई। डीजल 276 रुपए 21 पैसे फी लीटर मिलेगा। लाइट डीजल की कीमत में 11 रुपए 29 पैसे फी लीटर कमी। मट्टी का तेल भी 10 रुपए 14 पैसे फी लीटर सस्ता। आइंदा 15 दिन के लिए नई कीमतों का इतलाक हो गया। क्या तहरीक इंसाफ चाहती है मुल्क में इंतखाबात ना हो। दौरान समाअत चीफ जस्टिस के रिमार्क्स। कहा मैं इंसाफ दे रहा हूँ। ये वक्त शफाफियत और एहतसाब का है। क्या हाई कोर्ट का जज अपने चीफ जस्टिस को कह सकता है जुडिशल अफसरान ना दो। क्या सियासी जमातों से आरओज और डीआरओज मांगे जा रहे हैं। अदलिया से डीआरओ आरओज ना हो, एग्जीक्यूटिव से ना हो तो फिर कहाँ से हो। असल मकसद तो ये लगता है कि मुल्क में इंतखाबात ही ना हो। जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा ब्यूरोक्रेसी से आरओज और डीआरओज लेने से शफाफियत पर कैसे सवाल उठा। तहरीक इंसाफ को उस वक्त क्यों याद आया जब आरओज और डीआरओज। इलेक्शन के अलावा कोई चारा नहीं। हाईकोर्ट के इनकार के बाद ब्यूरोक्रेसी से आरओज लिए। चीफ इलेक्शन कमिश्नर कहते हैं तहरीक इंसाफ को भी लेवल प्लेइंग फील्ड देंगे। तमाम केसेस के फैसले मेरिट पर होंगे। तहरीक इंसाफ का मुखालिफ नहीं। उन्होंने मेरी नामजदगी की। बानी पीटे सेलिब्रिटी और कौमी हीरो हैं। क्रिकेट में मेरे पसंदीदा खिलाड़ी हैं। मेरे घर में उनकी कई तस्वीरें हैं। बोले पीटीआई के लोग बाहर गालियां देते हैं, कमीशन में आकर मुआफिया मांगते हैं। मुझसे बहुत से लोग नाराज हैं। हर किसी को खुश नहीं रख सकता। सियासी रहनुमाओं का सुप्रीम कोर्ट के फैसले का खैर मकदम। शहबाज शरीफ कहते हैं फैसला आइन की हिफाजत के लिए संगे मील है। सुप्रीम कोर्ट ने जमहूरियत और आइन के खिलाफ साजिश को नाकाम बनाया। पीटीआई की इलेक्शन से फरार की कोशिश नाकाम हो गई। इसहाक डार कहते हैं इलेक्शन कराना सिर्फ इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी है। मुल्की हालात और आइन का तकाजा है कि इंतखाबात वक्त पर हों। मरियम औरंगजेब ने कहा पीटीआई इलेक्शन से फरार की कोशिश कर रही है। सिराजुल हक ने कहा सुप्रीम कोर्ट के वजूद का वाहिद मकसद आइन का तहफ़्फ़ुज़ है। बहरानों का हल शफाफ मुनशफाना इलेक्शन है। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गोहर कहते हैं पीटीआई इलेक्शन के लिए तैयार है। हम तो पहले दिन से 90 रोज में इंतखाबात चाहते हैं। वज़ीर दाखिला सरफराज बुगटी ने इस्तीफा दे दिया। निगरान वज़ीर आज़म ने सरफराज बुगटी का इस्तीफा मंजूर भी कर लिया। सरफराज बुगटी ने 13 दिसंबर को इस्तीफा दिया था। शौकत सदीकी बरतरफी केस में अहम पेशरफ्त। साबिक डीजी आईएसआई फैज हमीद को नोटिस जारी करने का फैसला। ब्रिगेडियर रिटायर्ड इमरान रामे, साबिक चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट अनवर कासी और साबिक रजिस्ट्रार बाबा आरिफ को भी नोटिस जारी कर दिया जाएगा।
عدالت کی شوکت صدیقی کو 7 روز میں ترمیمی درخواست دائر کرنے کی ہدایت۔ دوران سماعت چیف جسٹس نے ریمارکس دیے، سنگین الزامات لگائے، ان کے نتائج بھی سنگین ہوں گے۔ فوجی افسر کسی کو فائدہ دے رہے تھے تو وہ بھی اس جال میں پھنسے گا۔ کیا وہ سابق فوجی افسران خود 2018 میں اقتدار میں آنا چاہتے تھے؟ چیف جسٹس کا استفسار۔ میرے الزامات درست ہیں، حامد خان کا جواب۔ چیف جسٹس نے کہا، الزامات سے لگ رہا ہے مقصد کسی اور کو وزیراعظم کی کرسی پر بٹھانا تھا۔ ایک شخص کو جیل میں رکھ کر پسندیدہ شخص کو جتوانا مقصد تھا۔ سہولت کاروں کو فریق بنا لیا ہے تو فائدہ اٹھانے والوں کو کیوں نہیں بنایا؟ سماعت چھٹیوں کے بعد تک ملتوی۔ جسٹس مظاہر نقوی کے خلاف جوڈیشل کونسل کی کارروائی روکنے کی استدعا مسترد۔ جسٹس مظاہر کے وکیل بینچ کی تشکیل پر اعتراض اٹھا دیا۔ جسٹس جمال مندوخیل نے ریمارکس دیے، 3 رکنی کمیٹی کا معاملہ انتظامی ہے۔ وکیل مخدوم علی خان نے کہا، کمیٹی نے بینچ تشکیل ہی نہیں دیا۔ کمیٹی کے ایک رکن جسٹس اعجاز الاحسن نے خط لکھا۔ جسٹس امین الدین خان نے ریمارکس دیے، آپ اس معاملے پر الگ درخواست دائر کریں۔ یہ سماعت 8 جنوری تک ملتوی۔ آرمی چیف جنرل عاصم منیر کا دورہ امریکہ، سیاسی اور عسکری قیادت سے ملاقاتیں۔ آرمی چیف کی امریکی وزیر خارجہ اینٹونی بلنکن اور وزیر دفاع لائیڈ آسٹن سے ملاقات۔ نائب وزیر خارجہ وکٹوریا، نائب مشیر قومی سلامتی جوناتھن سے بھی ملے۔ چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف جنرل چارلز سے بھی ملاقات ہوئی۔ عالمی اور علاقائی سلامتی کے امور، انسداد دہشت گردی اور بین الاقوامی تنازعات پر تبادلہ خیال۔ آرمی چیف نے مسئلہ کشمیر عالمی قراردادوں کے مطابق حل کرنے کی اہمیت کو اجاگر کیا۔ آرمی چیف کی بیرون ملک مقیم پاکستانی کمیونٹی سے بات چیت۔ آرمی چیف کا کہنا ہے، بیرون ملک مقیم پاکستان کے سفیر اثاثہ ہیں۔ میں مقبوضہ کشمیر کا یک طرفہ کسی قسم کا، وہ چاہے کوئی کورٹ ہو یا کوئی قانون ساز اسمبلی ہو ہندوستان کی، وہ کسی صورت قابل قبول نہیں ہے اور نہ اس کی کوئی اہمیت ہے۔ ہم اس کو جوتے کی نوک پہ رکھتے ہیں ایسے فیصلوں۔ بھارتی سپریم کورٹ کا فیصلہ جوتے کی نوک پر رکھتے ہیں۔ کوئی بھی عدالت کشمیریوں کے مستقبل کا فیصلہ نہیں کر سکتی۔ نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کی مظفر آباد میں نیوز کانفرنس، کہا، کشمیر ہندوستان کا حصہ ہے، نہ ہوگا۔ مقبوضہ کشمیر کے رہائشیوں کو ہم پاکستانی شہری سمجھتے ہیں۔ اپنے شہریوں کے حقوق کی پامالی کسی صورت نہیں ہونے دیں گے۔ بھارت اپنی حد میں رہے، اپنی حد پار نہ کرے۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ 2 ہفتے کے لیے بیرون ملک جائیں گے۔ جسٹس سردار طارق مسعود قائم مقام چیف جسٹس پاکستان مقرر۔ نوٹیفیکیشن جاری، آج حلف اٹھائیں گے۔ حلقہ N35 اور N36 کی حلقہ بندیاں قلعدم قرار۔ شاہدین نثار کے حلقے N53 اور PP10 کی حلقہ بندیاں چیلنج کرنے کی درخواست مسترد۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق نے محفوظ فیصلہ جاری کر دیا۔ الیکشن کمیشن کو تمام فریقین کو دوبارہ سن کر اثر 9 حلقہ بندی کی ہدایت۔ ایم کیو ایم کا میرپور خاص میں سیاسی پاور شو۔ خالد مقبول صدیقی کہتے ہیں، پیپلز پارٹی نے تسلسل کے ساتھ سندھ پر جبراً حکومت کی۔ پاکستان کو موروثی سیاست سے آزاد کرانا ہے۔ 8 فروری کو پیپلز پارٹی کو سندھ کے شہری علاقوں سے نکال دیں گے۔ مصطفیٰ کمال بولے، آنے والا وقت ایم کیو ایم کا ہے، پیپلز پارٹی کے جاگیرداروں اور وڈیروں کا مقابلہ کریں گے۔ نگران سندھ حکومت 8 فروری کو الیکشن کرانے کے لیے تیار ہے۔ نگران وزیر اطلاع سندھ احمد شاہ کا میٹ دی ایڈیٹر سے خطاب، کہتے ہیں، نگران صوبائی حکومت کی شفافیت سب کے سامنے ہے، میڈیا کے مسائل سے ہم بخوبی واقف ہیں، جان محمد مہر کے ملزمان کو کسی صورت نہیں چھوڑیں گے۔ سابق گورنر اور وزیر اعلیٰ کے پی سردار مہتاب عباسی نے نون لیگ کو خیر بات کہہ دیا۔ ایبٹ آباد کے آبائی حلقے سے آزاد حیثیت سے قومی اسمبلی کا الیکشن لڑنے کا اعلان۔ کہتے ہیں،
نواز شریف خوشامدیوں کے حصار میں ہیں، الیکشن کے نام پر کارروائی ڈالی جا رہی ہے۔ اسرائیل نے غزہ میں اجتماعی قتل عام کے نئے ریکارڈ قائم کر دیے۔ پوری غزہ پٹی پر وحشیانہ بمباری، مزید 200 سے زائد فلسطینی شہید اور درجنوں زخمی۔ رفح، شمالی اور جنوبی غزہ میں بارود کی بارش۔ خان یونس میں اقوام متحدہ کے اسکول پر حملہ، 37 شہید۔ بے گھر فلسطینیوں کو ایک بار پھر شمالی غزہ اور خان یونس سے نکلنے کا الٹیمیٹم۔ حماس کی اسرائیلی فوج کے خلاف مزاحمتی کارروائیاں جاری، جھڑپوں میں مزید 2 صہیونی فوجی جہنم واصل۔ مسجد الاقصی کے دروازے آج بھی فلسطینیوں پر بند رہے۔ اسرائیلی فوج نے نماز جمعہ تک ادا نہ کرنے دی، تشدد بھی کیا۔ رفح میں بہادر فلسطینی بمباری کے دوران بھی نماز جمعہ ادا کرتے رہے۔ مردان کے نواحی گاؤں نوا قلی نے پاکستان کو 8واں ورلڈ چیمپئن دے دیا۔ حمزہ خان نے 37 سال بعد پاکستان کو ورلڈ جونیئر اسکواش میں چیمپئن بنوایا۔ 1986 میں آخری بار جان شیر خان جونیئر اسکواش چیمپئن بنے۔ پاکستان نے اسکواش لیجنڈز پر خصوصی رپورٹ بنائی ہے جو اسی بلیٹن کا حصہ ہے۔ فیفا نے پلیئر آف دی ایئر ایوارڈز کی نامزدگیوں کا اعلان کر دیا۔ لیونل میسی 8ویں بار ایوارڈ جیتنے کے مضبوط امیدوار۔ ایرلنگ ہالینڈ اور کلیان امباپے بھی نامزد۔ فیفا کی ایوارڈ تقریب 15 جنوری کو لندن میں ہوگی۔ ادھر میسی کی قطر ورلڈ کپ میں پہنی گئی 6 جرسیاں $7.8 ملین میں نیلام ہوئیں۔ بلوچستان کے صحرا میں ریت اڑاتی جیپوں کے رنگ۔ جھلمقسی میں ڈیزرٹ چیلنج جیپ ریلی کا کوالیفائنگ راؤنڈ مکمل۔ مختلف کیٹیگریز میں 68 ریسرز کامیاب۔ کل سٹاک کیٹیگری اور خواتین کا مقابلہ ہوگا۔ جیپ ریس کا فائنل 17 دسمبر کو ہوگا۔ اور نگران وفاقی وزیر ثقافت جمال شاہ گلوکار بن گئے۔ گلوکارہ سائرہ پیٹر کے ساتھ مل کر ڈیوٹ گایا۔ وفاقی وزیر کی آواز سن کر دیکھنے والے دنگ رہ گئے۔